کیا کیا صورتیں تھیں جو خاک میں پنہا ہو گئیں. کیا مالکنیں بنتی ہیں ہم گھروں کی؟ اپنے آپ کو اپنے گھر کی مالکن سمجھتے ہیں؟ گھر کو اپنا حکومت عہدہ اقتدار سمجھتے ہیں؟ یہ گھر میرا ہے, یہ گھر میری جاگیر ہے, یہ گھر میری حکومت کا دائرہ ہے. کتنی بڑی بڑی مالکنیں, ارے پورے بر صغیر پاک و ہند کی ملکہ وہ مٹی تلے دبی ہے. پورے پاک و ہند بر صغیر کا بادشاہ جہانگیر, سکندر اعظم, اتنے بڑے بڑے حکمران زمین تلے دب گئے. میری اور آپ کی کیا حکومتیں, میری اور آپ کی کیا بادشاہی ہیں, ہماری کیا سلطنتیں ہیں؟